अस्सलाम वालेकुम। सबीना मोहतरम हाजिर खिदमत है MSN ऑफिशियल्स के साथ। आज से हम एक नया सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं। मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त, तंजीमी और तहरीकी साथी जनाब अब्दुल वाहिद हैदरी साहब, जो आजकल दुबई में होते हैं। जनाब मोहतरम अब्दुल वाहिद हैदरी साहब 2-3 दिन पहले मैसेज करके बोलते हैं कि जनाब मलिक शुएब अवान नूरी साहब, आपने माशाल्लाह से बहुत अच्छा एक सिलसिला शुरू किया हुआ है। मजहबी, समाजी, माशी, माशरती और हालात हाजरा के मौज़ूआत पर, ज़िंदगी के तलख़ तजर्बात पर मुश्तमिल आपने शेर व शायरी का जो सिलसिला शुरू किया हुआ है, मैं आपको इसकी दाद देता हूँ। माशाल्लाह से मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूँ कि आपने बहुत अच्छा सिलसिला शुरू किया हुआ है। लेकिन क्या ही अच्छा हो कि अगर आप साथ में नातों का सिलसिला भी जो है वो रखें, तो कोशिश करें कि नातें भी साथ में जो है आप उसकी भी एक प्ले लिस्ट बनाएँ और अपनी लिखी हुई नातें जो है उसमें आप ऐड करें। समीन मोहतरम, मैंने उन्हें अर्ज़ किया कि MSN ऑफिशियल्स पर ऑलरेडी नूर की बरसात के नाम से प्ले लिस्ट मौजूद है, जिसमें आप पाकिस्तानी दुनिया भर के नातखां हज़रात और माए कराम कुर्रा हज़रात की तिलावत, नात और तकारीर जो है वो समाअत फरमा सकते हैं। तो मेरी अपनी लिखी हुई नातें इंशाल्लाह आपको एक नई प्ले लिस्ट के साथ, जिसका नाम है अकीदत के फूल, इसके ऊपर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह से एक किताब भी लिखी थी अपने एक दोस्त, एक भाई के नाम पे, अकीदत के फूल। इंशाल्लाह किसी दिन उसका भी इंट्रोड्यूस करवाऊंगा। तो समीना मोहतरम, आज के बाद आपको अकीदत के फूल के नाम से एक नई प्ले लिस्ट भी मिलेगी, जिसमें इंशाल्लाह मेरा लिखा हुआ नात या कलाम जो है आप समाअत फरमा सकेंगे। तो समीना मोहतरम, अब्दुल वाहिद हैदरी साहब हमारे उस दौर के तंजीमी और तहरीकी साथी हैं कि जब इतने वसाइल नहीं होते थे, तो हम अल्लाह का शुक्र है, ये जो हमारे तीनों डिस्ट्रिक्ट हैं, डिस्ट्रिक्ट जेलम, डिस्ट्रिक्ट मंडी बहाउद्दीन और डिस्ट्रिक्ट गुजरात, क्योंकि हमारा कुछ अरसा के लिए ज़िला जेलम रहता था और कुछ अरसा के लिए गुजरात हो जाता था, तो हम जेलमी भी हैं और गुजराती भी हैं, और मंडी बहाउद्दीन हमारे बाजू में है 20 किलोमीटर दूर। तो ये जो तीनों अजला होते थे, हम वहाँ पर जाकर साइकिलों पर अल्हम्दुलिल्लाह से इतना हमें वो इश्क होता था, इतना जुनून होता था, और हम सारे ये काम शौक से करते थे। आजकल तो किसी को काम बोले तो वो क्या पंजाबी में कहते हैं, कन्नी कतरा के भाग जाता है। तो हम अल्लाह का शुक्र है शौक से कहते थे, यार मेरी ड्यूटी लाओ, मेरी ड्यूटी लाओ, हम जाते हैं। तो ये अब्दुल वाहिद हैदरी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह से हम उस वक़्त साइकिलों पर जाकर, हमें वो तो इतनी तौफीक नहीं होती थी कि हम जो है, इतने वसाइल भी नहीं थे हमारे पास, सीधी बात करनी चाहिए, इंसान को खरी बात करनी चाहिए। हम वो आटे की लेवी बनाते थे, वो हाथ से ही रूले हम तैयार किए होते थे, देसी तरीके के हमारे पास रूले होते थे। तो हम उससे जो है इश्तहारात, बैनर्स, पोस्टर्स वगैरह जो है ना, हम मस्जिदों, मदरसों और बाहर जो पब्लिक प्लेसेस होते थे, पब्लिक मकामात होते थे, वहाँ पर हम जाकर ये इश्तहारात और पोस्टर्स वगैरह जो है हम अवेज़ा करते थे। उस हाथ की बनी हुई जो आटे की लेवी होती थी, गूंद होती थी, उससे हम जाकर जो है वो दीवारों के ऊपर ये इश्तहारात जो है हम पोस्टर्स वगैरह चस्पा करते थे, और बैनर्स वगैरह भी लगा कर आते थे इतनी दूर दूर इलाके में। तो एक दिन में हम अल्हम्दुलिल्लाह से 30 से 40 देहात तक ये इश्तहारात और पोस्टर वगैरह लगाकर वापस आ जाते थे। सुबह निकलते थे 6-7 बजे, और शाम मगरिब के टाइम में या इशा के टाइम में हम जो है वो घर में वापस आते थे, तकरीबन 12-14 घंटे गुजार कर। तो अल्हम्दुलिल्लाह से एक जुनून की कैफियत होती थी, एक वजदानी कैफियत होती थी, और शौक से हम कहते थे कि ये हमारी ड्यूटी लगा दे, इस इलाके की हमारी ड्यूटी लगा दे जी, हम जाएंगे, इस इलाके की हमारी लगा दे जी, हम जाएंगे। उस वक्त ये नहीं कि हम ही सिर्फ दो थे, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह से जितने भी तंजीमी तारीकी साथी थे, सबका यही जोश और वलवला होता था, यही जुनून होता था। सारे कहते थे यार मेरी ड्यूटी लगाओ, मेरी ड्यूटी लगाओ। बड़े शौक से लोग काम करते थे। तो हमें आज भी याद है कि उस वक़्त के जो नथा होते थे, हमारे पास वो बसों पर आते थे, और वो भी शौक से आते थे। मतलब बात करने का ये है कि उस वक़्त के जो नात गो शायर थे, वो वजदानी कैफियत में कलाम लिखते थे, और जो नाथवां हजरात थे वो भी वजदानी कैफियत में इश्क व सुरूर की मस्ती में डूब कर ऐसा कलाम पढ़ते थे कि जो शायकीन महफिल होते थे, जो सामीन हजरात होते थे, महफिल पर सख्ता तारी कर देते थे। महफिल पर वजदानी कैफियत जो है वो पैदा हो जाती थी। मतलब नात गो शायर थे, उनको भी इश्क था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्चा इश्क करते थे अल्हम्दुलिल्लाह से। वो जो नाथां आते थे,
ان کے دلوں میں بھی جو ہے عشق محبت جو تھی، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو عشق تھا، جو محبت تھی، جو چاہت تھی، جو جنون تھا، الحمدللہ سے وہ بھی قابل دید نہیں ہوتا تھا۔ اور جو جو محفل نعت کروانے والے ہوتے تھے، الحمدللہ سے وہ بھی بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ کرواتے تھے، کیونکہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا بہت بڑا کام ہے، یہ کوئی چھوٹا سا کام نہیں ہے۔ ہم اس وقت محفل نعت کرواتے تھے، جلسے جلوس وغیرہ، وہ ریلیاں وغیرہ کرواتے تھے، جب 5 10 15 20 روپے، کوئی 50 روپے دے دیتا تھا تو بڑی بات ہوتی تھی اس وقت، کہ فلاں بندے نے 50 روپے دیے ہیں جی، تو کوئی 100 دے دے تو ہم تو دمالے ڈالتے تھے، یار اس بندے نے 100 روپیہ دے دیا ہے۔ تو آج کل لوگوں کے پاس ماشاءاللہ سے وسائل بھی اتنے آ گئے ہیں، ہزاروں نہیں لاکھوں روپیہ جو ہے ہم محفل نعت کے اوپر لگاتے ہیں، اور نہ صرف ہم لاکھوں روپیہ محفل نعت کے اوپر لگاتے ہیں، بلکہ 1 2 2 3 3 لاکھ روپے میں ہم نعتاں آج کل بک کرتے ہیں۔ تو میں نے عبدالواحد حیدری صاحب کو بولا کہ جناب، جو ہمارا دور تھا آج سے 20 25 سال پہلے، ہمیں عشق ہوتا تھا، جنون ہوتا تھا، ہماری وہ کیفیت ہوتی تھی، تو ہم بڑی دور دراز علاقوں میں جا کر بڑے شوق سے اشتہارات بھی لگاتے تھے، بینرز بھی لگاتے تھے، پوسٹرز وغیرہ لگاتے تھے، چھوٹے چھوٹے وہ بروشرز وغیرہ بھی ہوتے تھے، وہ بھی جا کے لگا کے آتے تھے۔ تو نعتاں بھی ہمارے پاس بڑے شوق سے آتے تھے، بسوں میں دھکے کھا کر آتے تھے، اور ماشاءاللہ سے جنون کے ساتھ آتے تھے، اپنے عشق کے ساتھ آتے تھے۔ کچھ نعتاں تو فری میں بھی آ جاتے تھے الحمدللہ سے۔ اور جو نعتیں لکھنے والے تھے ان کو بھی عشق تھا ماشاءاللہ سے، جو کروانے والے تھے ان کو بھی عشق تھا، مطلب سارے ہی جو اس محفل کے روئے رواں ہوتے تھے، سب کو ماشاءاللہ سے عشق ہوتا تھا، اور سچی محبت ہوتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ لیکن آج کل کا جو دور ہے، ان کو میں نے بولا کہ میں نے اس کے اوپر تو جو ہے پیچھے ایک نظم بھی لکھی تھی دین فروش کے نام سے۔ آج کل کلام لکھنے والے بھی ایسے ہیں کہ وہ میں پیچھے سن رہا تھا کہ کوئی بوتل سوڈے دی کنی سونی لگ دی ہے، کالی کملی موڈے دی، اور رم جم، مطلب نعتیں لکھنے والے بھی ایسے ہیں، اور سبحان اللہ سے پڑھنے والے بھی ایسے ہیں، اور شائقین محفل بھی ایسے ہیں کہ اس وقت محفل پر وجد طاری ہو جاتا تھا۔ آج کل محفل میں وہ دمالیں اور ڈانس کرنا جو ہے وہ لوگ شروع کر دیتے ہیں، اللہ پاک معاف کرے، مطلب ہم اب بھی عقیدت مند ہیں، اسی طرح عقیدت مند ہیں، ہم اسی طرح کی عقیدت جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کے جو نعتاں تھے وہ نعتیں پڑھیں عشق میں ڈوب کر، جس طرح پہلے پڑھتے ہوتے تھے۔ آج کل میوزک کے ساتھ نہیں، اور 4 4 6 6 ساتھ میں وہ بندے لے کے آتے ہیں، پیسے اکٹھے کرنے کے لیے بھی جو چینج دینے والے ہوتے ہیں وہ الگ سے ہوتے ہیں، مطلب بڑے معاملات ہوتے ہیں، میک اپ کٹیں گاڑی میں پڑی ہوتی ہیں، اور میک اپ لگا کے تو وہ بڑے کافی سارے معاملات ہیں۔ انشاءاللہ کسی دن اس کے اوپر بھی جو ہے وہ گپ شپ کریں گے۔ تو سامعین محترم، اصل موضوع کی طرف آتے ہیں۔ میں نے ایک جو ہے آج سے پلے لسٹ بنا لی ہے عقیدت کے پھول کے نام سے، تو انشاءاللہ میرا جو تازہ لکھا ہوا کلام ہوگا آپ کو اس پلے لسٹ میں مل جایا کرے گا، عقیدت کے پھول میں سے۔ اور آلریڈی نعتانوں کا جو ایک سلسلہ ہے نور کی برسات، اس میں یہ سارے نعتان آپ کو مل جائیں گے، جن کی نعتیں آلریڈی اس چینل میں ایڈ ہیں، جو ہم محفل نعت کرواتے تھے اس دور میں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو نعتان قاری حضرات علماء کرام کی تقاریر بھی انشاءاللہ آپ کو سننے میں ملیں گی، قاری حضرات کی جو ہے آپ کو تلاوت بھی جو ہے اس چینل میں، اس پلے لسٹ میں آپ کو مل جائے گی۔ نور کی برسات آپ سرچ کریں گے MSN آفیشیل نور کی برسات، تو اس میں یہ سارے قاری حضرات بھی آ جائیں گے، اور نعتاں حضرات بھی آ جائیں گے، اور خطاب کرنے والے علماء کرام بھی جو ہے آپ کو اس میں مل جائیں گے۔ تو چلیے سامعین محترم، آج کا لکھا ہوا کلام جو ہے وہ آپ سب کی سماعتوں کی نظر کرنے لگا ہوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو انشاءاللہ پسند آئے گا۔ تو سامعین محترم، پیش خدمت ہے نعت رسول مقبول بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ تمنا مدتوں سے ہے کہ آسی کو بلایا جائے، تمنا مدتوں سے ہے کہ آسی کو بلایا جائے، صدقہ حسنین کا اب انتظار نہ کرایا جائے، صدقہ حسنین کا اب انتظار نہ کرایا جائے، اور غموں کے ڈیرے ہیں ہر شام سویرے ہیں، غموں کے ڈیرے ہیں ہر شام سویرے ہیں، آقا مریض عشق کو اب اور نہ رلایا جائے، آقا مریض عشق کو اب اور نہ رلایا جائے، عشق بلالی و اویسی جتنا ضبط نہیں رکھتا آقا، اور عشق بلالی و اویسی جتنا ضبط نہیں رکھتا آقا،
مجھ گناہگار کو اب اور نہ آزمایا جائے، مجھ گناہگار کو اب اور نہ آزمایا جائے۔ اور گر آزمائش ہی شرط ہے دید کی خاطر، گر آزمائش ہی شرط ہے دید کی خاطر، تو پھر جام بھی عشق جامی کا پلایا جائے، تو پھر جام بھی عشق جامی کا پلایا جائے۔ اور صدیق و فاروق نے بتلا دیا امت محمدی کو، صدیق و فاروق نے بتلا دیا امت محمدی کو کہ کیسے عشق محمد میں گر بار لٹایا جائے، کہ کیسے عشق محمد میں گر بار لٹایا جائے۔ اور گر تو چاہے دین و دنیا کی راحت نوری، گر تو چاہے دین و دنیا کی راحت نوری، پھر لہو کو بھی عشق محمد میں گرمایا جائے، پھر لہو کو بھی عشق محمد میں گرمایا جائے۔ تمنا مدتوں سے ہے کہ عاصی کو بھی بلایا جائے، صدقہ حسنین کا اب انتظار نہ کرایا جائے، صدقہ حسنین کا اب انتظار نہ کرایا جائے۔